أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ اللہ نے ہمیں اس درس میں شامل ہونے اور عقیدہ سیکھنے پڑھنے کی توفیق دیا، اس توفیق پر ہم اللہ تعالیٰ کے شکر گزار ہیں۔ اللہ تعالیٰ جو کچھ ہم پڑھتے ہیں اس پر مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق دے اور سچا عقیدہ خود اختیار کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی مجھے اور آپ کو توفیق دے، آمین۔ مسائل الجاہلیہ، شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی اس کتاب سے مسئلہ نمبر 77 پر ساتھ ہم پڑھ رہے ہیں، جس میں شیخ لکھتے ہیں: اقتداؤہم بمن لا یصلح للقدوہ، یعنی ایسے لوگوں کی اتباع کرنا، اقتداء کرنا جو اقتداء کے لائق نہیں ہے۔ بات کس کی مانی جاتی ہے؟ نہیں، عالم اگر ہے اور لوگوں کو ہدایت کی باتیں بتاتا ہے، قابل ہے اور کتاب و سنت کے مطابق بتاتا ہے، تو اس کی بات مانیں گے، اقتداء کریں گے۔ اگر کوئی جاہل ہے، کچھ پڑھا لکھا نہیں ہے لیکن لوگ اس کے بہت سارے ماننے والے ہیں، تو شیخ کہتے ہیں کہ یہی چیز غلط ہے۔ سمجھ میں آیا مسئلہ آپ کو؟ جب ہم پڑھیں گے تو آدھی بات آپ کی سمجھ میں آئے۔ دیکھیے، ان ائمتہم، لوگوں کے جو امام ہوتے ہیں، بڑے ہوتے ہیں، اما عالم فاجر، گنہگار عالم ہوتے ہیں، عالم تو ہوتے ہیں لیکن فاجر ہوتے ہیں۔ عالم فاجر ہوتا کیا؟ ہوتا ہے، بہت سارے عالم ہیں جو فاجر ہیں، فاجر کے معنی گنہگار ہیں۔ وَإِمَّا عَابِدٌ جَاهِل، یا ایسے عبادت گزار ہوتے ہیں جو جاہل ہوتے ہیں، كَمَا فِي قَوْلِهِ تَعَالَى، جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا: وَقَدْ كَانَ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ يَسْمَعُونَ كَلَامَ اللَّهِ ثُمَّ يُحَرِّفُونَهُ مِن بَعْدِ مَا عَقَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ قَالُوا أَتُحَدِّثُونَهُم بِمَا فَتَحَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ لِيُحَاجُّوكُم بِهِ عِندَ رَبِّكُمْ أَفَلَا تَعْقِلُونَ، سورة البقرة آیت نمبر 75-78۔ آپ ترجمے کے ساتھ اس آیتوں کو پڑھیں تو ساری بات آپ کے سمجھ میں آ جائے گی۔ تو شیخ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ جاہلیت کے زمانے میں یہود و نصارہ، ان کے ائمہ کون لوگ تھے؟ اما عالم فاجر، ایسے عالم تھے جو فاجر تھے۔ عالم فاجر کب ہوتے میرے بھائی؟ کیا نام؟ جنید، ماشاء اللہ، بغدادی، ماشاء اللہ۔ عالم فاجر کب ہوتے؟ الذی لا یعمل بعملی، اپنے علم پر جب وہ عمل نہ کرے تو وہ کیا ہو جاتا ہے؟ فاجر ہو جاتا ہے۔ میں بولوں تہجد پڑھو، نمازوں کی پابندی کرو، خود شیخ صاحب سو جائیں تو بلا کی نہیں، شیخ بتا تو رہے ہیں لیکن خود سے عمل نہیں کر رہے ہیں، بے نمازی ہیں ایسے ہیں۔ الذی لا یعمل بعلم، جیسے یہودیوں کے علماء تھے، یہودیوں کے شیخ تھے، بڑے بڑے شیخ، وہ لوگ عمل نہیں کرتے تھے۔ وَإِمَّا عَابِدٌ جَاهِل، یا ایسا عبادت کرنے والا ہے جو جاہل ہے، وَهُوَ الْعَامِل بِغَيْرِ عِلْم، وہ عمل کرتا ہے لیکن اسے معلوم نہیں ہے، دلیل نہیں معلوم ہے، بس عمل کرتا ہے۔ جیسے رہبان النصارہ، کرسچنوں کے، نصارہ کے جو پریسٹ ہیں، فادرز کیا بولیں گے اسے، وہ جاہل ہیں،
کچھ عمل کرتے ہیں لیکن جانتے نہیں. کما قال اللہ تبارک و تعالی اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ سورۃ التوبہ آیت نمبر 30 پر ایک یحللون لهم الحرام, یہ لوگ ان کے لیے حرام کو حلال کر دیتے تھے اور حلال کو حرام اور حرام کو حلال, اپنے مرضی میں جیسے آیا کر دیتے, جیسے آج کل کے علماء بھی کرتے ہیں, اپنی مرضی سے شریعت بناتے ہیں. یہ ساری چیزیں غلط ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا ذکر سورۃ البقرہ آیت نمبر 75 میں بھی کیا ہے. آپ اس میں جو آیتیں آپ کو بتا رہا ہوں, آیتیں آپ پڑھیں گے تبھی بات سمجھ میں آئے گی. تو شیخ لکھتے ہیں ہؤلاء هم العلماء الفجرة, یہ گنہگار علماء ہیں, اللہ کا کلام سنتے ہیں, تورات یہودیوں کے جو عالم ہیں اللہ کا کلام سنتے ہیں اور اس کو پہچانتے بھی ہیں اور پھر اس کو بدل دیتے ہیں. پھر کیا کرتے ہیں, بدل دیتے ہیں. اچھا, اللہ کے کلام میں بدلنے کو کیا کہتے ہیں ادریس بھائی, رفیق بھائی کیا بولتے ہیں, اللہ کے کلام کو چینج کرنے کو کیا کہتے ہیں؟ ہاں تحریف, کیا کہیں گے اسے؟ تحریف. تحریف لفظ بھی بدل سکتے ہیں, معنی بھی بدل سکتے ہیں. یا تو آپ لفظ کیا بدل دیے, پورا لفظ کی جگہ دوسرا لفظ لا دیے, یا لفظ ویسے ہی ہے اس کا معنی آپ نے بدل دیا. تحریف لفظی, تحریف معنوی. بدلنے کا جو انداز ہوتا ہے کبھی لفظ بدلا جاتا ہے کبھی معنی بدلا جاتا ہے. تو یہودیوں کے جو عالم تھے تورات میں کچھ پڑھتے تھے اپنے سے کچھ بدلتے تھے. جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں دونوں نے زنا کیا, یہودیوں نے کیا کیا, زنا کیا. تو یہ لوگ کیا کرتے تھے, زنا کی سزا کو اپنے طور سے بدل لیتے تھے. اگر بڑا آدمی اگر زنا کیا تو اسے سر مڑا دے کے, بال مڑا دے کے چھوٹی سزا جو ہے دے دیتے تھے. اگر غریب آدمی اگر زنا کیا تو تورات کا حکم کیا کرتے تھے, اس پر لاگو کرتے تھے. تو اب جب دیکھا انہوں نے کہ یہودیوں میں دونوں نے زنا کیا ہے تو کہا کہ ایسا کرتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیج دیں گے تو چھوٹی موٹی کوئی سزا دے دیں گے, بات ختم ہو جائے گی, بات ختم ہو جائے گی, دونوں بچ جائیں گے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور ان لوگوں کی نیت کیا تھی, دونوں کو رجم کی سزا نہ ملے, اس لیے کہ وہ یہودی ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جائیں گے تو کوئی معمولی سزا ہو جائے گی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب پہنچے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا ما تجدون فی التوراۃ علی من زنا, زنا کرنے والوں کی سزا تمہارے تورات میں کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا. تو انہوں نے کہا کہ کیا ہے, ہم ان کے چہرے پہ کالک لگاتے ہیں, زنا جس نے کیا اس کے چہرے کو ہم کالا کرتے ہیں اور گدھے پر بٹھاتے ہیں, بازار میں گھماتے ہیں, یہی سزا ہے. تو یہودیوں کے جو لوگ تھے ان میں سے ایک صاحب جو مسلمان ہوئے تھے عبداللہ بن سلام, ان کا نام کیا تھا, عبداللہ بن سلام, وہ مسلمان ہو گئے تھے. وہ فوراً اٹھ کر کھڑے ہوئے, بولے اللہ کے رسول یہ لوگ جھوٹ بولتے ہیں. کیا بولے, یہ لوگ جھوٹ بولتے ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اچھا تورات لاؤ. تورات لائی گئی اور جب لایا تو ابن سوریا ایک عالم تھا ان کا, اس کا نام کیا تھا, ابن سوریا. تو اسے کہا کہ تم رجم کی آیت پڑھو, وہ اس پر کیا کیا, انگلی رکھ دیا, آیت نہیں دکھنا بول کے کیا کیا, انگلی رکھ دیا. آج کے علماء بھی ایسے کرتے ہیں, ہاں انگلی رکھ دیا. تو فقال له عبداللہ بن سلام, عبداللہ بن سلام جو یہودی تھے مسلمان ہو گئے تھے صحابی, انہوں نے کہا ارفع اصبعک, کیا بولا,
इरफा इसबाक, भाई ज़रा उंगली उठाना। तो फलम्मा रफ़ाहू, जब उसने उंगली उठाई, इद आयत रजमी तलूहु फित तौरात, रजम की जो आयत है वो चमक रही थी तौरात में। फ़ामर बिहिम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरजमा बिलहिजारा हत्ता माता। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि तुम्हारे तौरात के हिसाब से मैं फैसला देता हूँ, दोनों को रजम कर दिया जाए, पत्थरों से मार मार कर दोनों को क्या कर दिया, ख़त्म कर दिया गया। तो फहादा मिन तहरीफ, ये यहूदी उलमा थे जो अल्लाह के कलाम को बदल देते थे, अल्लाह पर झूठी झूठी बातें बताते थे। तो जो बदला जाता है वो कितने किस्म का होता है, एक तो अल्फाज बदलेंगे, एक तो माना बदलेंगे। जैसे कहा अल्लाह तबारक व तआला ने उनको कुरान में कहा उदखुलुल बाबा सुज्जदं वकूलू हित्ता, यानी सजदा करते हुए तुम दाखिल हो और अल्लाह से दुआ करो कि अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा। वकूलू हित्ता, उन्होंने हित्ता, हित्ता का मतलब था हत्ता अन्ना खताना, या अल्लाह हमारे खताओं को बख्श दे। तो हित्ता का जो लफ्ज़ था उन्होंने उसमें बदला हिंता, हित्ता के लफ्ज़ को किससे बदला, हिंता, एक नून बढ़ा लिया ता से पहले, हिंता बिन नून। तो अल्लाह के कलाम में उन्होंने ऐसा ज़्यादा किया, जो एक नून बढ़ाना भी ज़्यादा चना नहीं था, हिंता के माने क्या, हिंता जौ, जौ तो जौ जवारी बोलते नहीं, जौ गेहूँ, या गेहूँ बोल लीजिए, गेहूँ कुल हिंता। अच्छा, व तहरीफ, ये अल्लाह के कलाम को उन्होंने क्या किया, बदल दिया। व तहरीफ हुआ अज़ियादतु फ़ी किताबिल्लाह, ये अल्लाह तबारक व तआला की किताब में ज़्यादा बढ़ाना या कमी करना, या लफ्ज़ में बढ़ाना या माना बदलना, ये सारी चीज़ें यहूदियों की आदत थी जैसे बताया गया। उसके बाद शेख कहते हैं हा उलाई हुमुल उब्बादुल जुहाल, ये लोग जाहिल इबादत करने वाले हैं, यक़रऊन तौरात, तौरात पढ़ते हैं, वलाकिन ला यारिफून मानाहा, लेकिन उसके माने को नहीं समझते। जैसे ये लोग इमाम हैं लेकिन जाहिल हैं, और ऐसे लोगों की इत्तिबा करना जायज़ नहीं है। तो शेख आखिर में कहते हैं, शेख وكذلك العباد الجهال لا يقتدى بهم, तो मैं हमेशा कहता हूँ कि कभी भी जाहिल की इत्तिबा हरगिज़ नहीं करना चाहिए, इसलिए कि जाहिल भले कितना अच्छा आपको खाने कर सके, लेकिन कभी कभी उसके पैर क्या हो जाते हैं, फिसल जाते हैं। तो जाहिल की इत्तिबा हरगिज़ नहीं करनी चाहिए, इसलिए उन्होंने कहा लाकिन्नहुम अला गैरि तरीकिन सही व गैरि हुदम मिनल्लाह सुबहानहु व तआला। शेख ने इस मसले में दो लोगों की बात कही है, जाहिलियत के ज़माने के लोग गुनहगार आलिमों की इत्तिबा करते थे, या तो उनका आलिम गुनहगार होता था या तो आबिद जाहिल होता था। गुनहगार आलिमों से मुराद यहूदियों के आलिम हैं, आबिद जो जाहिल हैं से मुराद क्रिश्चनों के, नसारा की क्या हैं, उनके उनके उलमा हैं। तो मुसलमानों से कहा गया कि आप ऐसे आलिमों की इख्तिदा करें जो कुरान और सुन्नत के मुताबिक तुम्हारी रहबरी करें, तुम्हें रास्ता दिखाएं। तो इसीलिए कहा इल्म, इल्म किससे हासिल कर रहे हो, ज़रा देख समझ के इल्म हासिल करो, इसलिए कि इल्म क्या है, दीन है, इल्म दीन है। तो दीन आदमी किससे ले, दीनदार आदमी से ले, जो सिखाने वाला है सही दीन सिखाए, गलत न सिखाए। इसी तरह मसला नंबर 78, तनाकुदुहुम फी महब्बतिल्लाही अज़्ज़ा वजल, यानी जाहिलियत के ज़माने के लोग अल्लाह से मोहब्बत का दावा करते थे,
لیکن شریعت کو مانتے نہیں تھے. کیسے؟ اللہ سے محبت کا دعویٰ بھی ہے لیکن شریعت کو کیا کرتے ہیں؟ مانتے نہیں ہیں. جیسے شیخ نے لکھا, دعواہم محبت اللہ, اللہ سے محبت کا ان کو دعویٰ تھا, کلیم کرتے تھے, اور مع ترکہم شرع, لیکن اللہ کی شریعت کو مانتے نہیں تھے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان لوگوں سے کہا, قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی, اگر تم اللہ سے محبت کا دعویٰ کرتے ہو تو میری اتباع کرو, مجھے فالو کرو. کس نے کہا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی کہا گیا. مسئلہ ہے, پھر آئے گا, پھر اس کے بعد ہاں ذرا اس کو یہ کر لیجئے, 78 ہے مسئلہ. ہاں تو کہتے ہیں, من ضلال اليهود ومن شابههم, یہودیوں کی گمراہی اور ان جیسے لوگوں کی گمراہی یہ ہے, دعواہم محبت اللہ, اللہ کی محبت کا دعویٰ وہ کرتے تھے, مع انہم یخالفون امرہ سبحانہ وتعالی, لیکن وہ اللہ کی مخالفت کرتے تھے, شریعت کو مانتے نہیں تھے. لیکن جیسے یہاں شیخ نے کہا, ان المحب لمن یحب مطیع, محبت کرنے والا جس کی محبت کرتا ہے اس کی بات سنتا ہے. نہیں, اگر کوئی اپنی بیوی سے کہے کہ محترمہ ایک گلاس پانی لا دینا, محترمہ کہے اجی میں آپ سے بہت پیار کرتی ہوں, میں آپ کو بہت چاہتی ہوں, 100 بار بولتے رہے لیکن پانی گلاس پانی نہ لائے تو کیا بولیں گے؟ ارے آپ کا دعویٰ تو صحیح ہے لیکن میرا حلق سوکھ رہا ہے, ایک گلاس پانی تو آپ پلا دیں. نہیں نہیں میں آپ کو بہت چاہتی ہوں. بولے کہا, ان المحب لمن یحب مطیع, آدمی جس سے محبت کرتا ہے اس کی بات کیا کرتا ہے؟ سنتا ہے. ان المحب لمن یحب مطیع وہذا کما فی قوله تعالی, جیسے اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں کہا, سورۃ آل عمران آیت نمبر 31, قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ, سورۃ آل عمران آیت نمبر 30 پر ایک. یہود و نصارہ جو تھے وہ لوگ کہتے تھے, نحن ابناء اللہ واحباؤہ, ہم اللہ کے بیٹے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب ہیں, لیکن اللہ کی شریعت کو نہیں مانتے تھے. دعویٰ تو کرتے تھے لیکن مانتے نہیں تھے, وہ اپنی بات میں جھوٹے تھے. اسی لیے کہتے ہیں, وَكَذَلِكَ الصُّوفِيَّةِ, ہم لوگ کس پر فوکس کرنا ہے؟ ہمارے پاس زیادہ کون لوگ ہیں؟ صوفی ہیں, مشیخت بولتے ہیں نا, مشیخہ کیا, وہی لوگ زیادہ ہیں. تو شیخ ہمیشہ اسی پر فوکس کرتے ہیں. آج جو صوفیہ ہیں, یَبْنُونَ دِينَهُمْ عَلَىٰ أَنَّهُمْ يُحِبُّونَ اللَّهَ عَزَّ وَجَلَ, یہ جو صوفیہ ہیں وہ اپنے دین کو بیس بناتے ہیں کہ وہ اللہ سے بہت محبت کرتے ہیں. ان کا نام کیا رکھتے ہیں؟ شاہ صاحب. کیا رکھتے ہیں؟ شاہ صاحب. شاہ صاحب بولے تو وہ وہی چار وہ سلسلے کون سے؟ نقشبندی, سہروردی اور قادری اور ایک چشتی. یہ چار جو یہ ہیں بولتے ہیں کہ یہ چار طریقے سے, طریقت سے آنے والے ہی اللہ کے محبوب ہیں, باقی سب ویسٹ ہے, ویسٹ ہے. اس لیے کہ ہم اللہ سے بہت محبت کرتے ہیں. ویقولون العبادہ ہی المحبہ, وہ لوگ کیا بولتے ہیں؟ عبادت نام ہے محبت کا. تو آپ عشاء کی نماز پڑھیں نہیں, اس سے بھی اچھا کیا آپ محبت کا دعویٰ کرو, وہ اچھا ہے یہ نماز پڑھنے سے. اصل عبادت کیا ہے؟ محبت اللہ تبارک و تعالیٰ. تو آپ کچھ بھی نہیں کرو, زبان سے بس محبت کا دعویٰ کرتے رہو. کہا, فَنَحْنُ لَا نَعْبُدُ اللَّهَ خَوْفًا مِّن نَارِ, صوفیہ کا دعویٰ کیا ہے؟ ہم اللہ کی عبادت جہنم کے ڈر سے نہ کرتے ہیں, جنت کی خواہش میں کرتے ہیں. تو بولتے ہیں نا وہ رابعہ بصریہ کے بارے میں کہ گھڑے میں پانی لے کو جا رہے تھے, لوگ پوچھے کہتے کہاں جاتے آپا,
نہیں میں چاہتی ہوں جہنم کو بجھا دوں، لوگ جہنم کے ڈر سے عبادت کرتے ہیں اس لیے میں اس پانی کو لے جا کر کیا کروں، جہنم کو بجھا دوں، ایسا ہو سکتا ہے کیا؟ کہنے کے لیے قصہ اچھا ہے، لوگ واہ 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 بولیں گے، لیکن اس کی کوئی اصل اور بنیاد نہیں ہوتی، من گھڑت قصے ہوتے ہیں جو جن کا شریعت سے کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ وَكَذَلِكَ الصُّوفِيَّةِ، صوفیہ کیا بولتے ہیں؟ العبادہ، عبادت کیا ہے ان کے پاس؟ اللہ کی محبت، محبت۔ فَنَحْنُ لَا نَعْبُدُ اللَّهَ خَوْفًا مِّن نَارِ، یہ بات صحیح ہے کہ ہارون بھائی اگر ایسا بولتا ہے کوئی اللہ کے، اللہ کیا بولا؟ الایمان بین الخوف والرجاء، ایمان کس کا نام ہے؟ خوف اور امید کا نام ہے۔ وَإِنَّمَا نَعْبُدُ لِأَنَّنَا نُحِبُّ، لیکن وہ اللہ کی محبت کا دعویٰ کرتے ہیں لیکن وہ اللہ کی شریعت کو نہیں مانتے، اسی لیے شیخ لکھتے ہیں وَأَصْحَابُ الطُّرْقِ، اصحاب الطرق بولے تو کون؟ طریقت والے بولے تو کون؟ طریقت مشیخت والے بولے تو کون؟ وہی چار، کون؟ نقشبندی، چشتی، قادری، سہروردی، شیخ وہی لکھتے ہیں۔ وَأَصْحَابُ الطُّرْقِ، اچھا یاد رکھ لو، اصحاب الطرق بولے تو کون؟ ہاں طریقت، وہی چار کہتے ہیں۔ اللتی یبایعونہم، لوگوں سے یہ لوگ بیعت لیتے ہیں، تمہیں بیعت کرے، میرے ہاتھ پہ بیعت کرے، وہ لوگ کیا کرتے ہیں؟ لوگوں سے کیا کرتے ہیں؟ بیعت لیتے ہیں۔ کس پر بیعت لیتے ہیں؟ السمع والطاعۃ، میری بات سننا، کس کی بات سننا؟ مرشد کی بات سننا۔ دو لوگ ہوتے ہیں، ایک مرشد ایک مرید، رفیق بھائی کا اچھا مانو، ایک مرشد، وہ محلے میں آپ کو نہیں معلوم عمران صاحب، ایک مرشد ایک مرید۔ مرشد کیا کرتا ہے؟ مرید سے بیعت لیتا ہے، کس پر لیتا ہے؟ السمع والطاعۃ، یعنی پوری اطاعت اور فرمان۔ کیسے؟ کالمیت علی فی الید الغاسل، میت نہلانے والے کے ہاتھ میں، کیا مطلب ہارون بھائی؟ پانی نہلاتا نہیں، میت، میت کو، مرید کیا ہو جاتا؟ میت۔ اب نہلانے والا، پانی نہلانے والا کون؟ مرشد۔ ہاتھ اٹھائے تو اٹھا جانا، پیر اٹھائے تو اٹھانا، اٹھا کو دھن نیچے مارے تو نیچے گر جانا، جیب میں ہاتھ ڈالے تو پورے پیسے نکال لینا، بیوی کو طلاق دے ڈالو بولے تو دے ڈالنا، ہاں جو بھی کرو کر ڈالنا۔ اسی لیے انہوں نے کہا، دیکھیے وہ لکھتے ہیں کہ مرشد مرید کے، مرید مرشد کے ہاتھ میں ایسے ہو جاتا ہے، ان المرید مع شیخه کالمیت بین یدی غاسلی۔ سمجھ میں آیا جنید صاحب؟ سمجھ میں آیا آپ کو؟ ان المرید مع شیخه، مرید اپنے شیخ کے ہاتھوں میں، شیخ مرشد دونوں سیم سیم، مرید اپنے شیخ کے ہاتھوں میں، وہ شیخ الگ رہیں گے۔ ابھی دیکھیں میں نے اتنا بڑا میسیج دیا، لکھا کہ بھائی آؤ عقیدہ پڑھو، اب اتنے مریدہ چاہیں، اب پورے مریدہ تو نہیں آئے، مطلب اچھا، من المرید مع شیخه کالمیت بین یدی غاسلی، تو مرید اپنے شیخ کے ہاتھ میں ویسے ہو جاتا ہے جیسے میت اپنے نہلانے والے کے ہاتھ میں۔ ما لہو اختیار ولا لہو غیر مختارہ شیخہ، اس کا کوئی چوائس نہیں ہوتا، شیخ جیسا بولے ویسا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اب کہاں باقی رہتی ہے؟ اسی لیے شیخ لکھتے ہیں وَلِهَذَا تَحَدَّ اللَّهُ جَلَّ وَعَلَى هَؤُلَاءِ الْمُدَّعِينَ لِمُحَبَّتِهِ بهذه الآية، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی لیے قیامت تک ان صوفیوں سے بھی یہ چیلنج ہے، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، اگر تم اللہ کی سے محبت کرتے ہو تو میری اتباع کرو، مجھے فالو کرو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا۔ تو اللہ کے محبت کا دعویٰ، آخر میں شیخ ایک بات لکھتے ہیں وَكَذَلِكَ هَذَا يَتَّرِدُ فِي كُلِّ مَنْ يَدَّعِي مُحَبَّتَ الرَّسُولِ، اسی طرح بہت سارے وہ لوگ
جو اللہ کے رسول کی محبت کا دعویٰ کرتے ہیں. آج امت کو سب سے زیادہ گمراہ جو کیا جاتا ہے ایک دعوے پر کہ ہم آل رسول ہیں. کیا بول کے لوگوں کو ٹھکاتے سو؟ ہم آل رسول ہیں, ہم آل بیت ہیں, ہم حسینی ہیں, ہم شاہ صاحب ہیں. تو لوگ کیا کرتے ہیں, ان کے پیچھے لگ جاتے ہیں. ارے اللہ کے رسول کے خانوادہ نبو, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کا احترام آدمی کو کرنا چاہیے, لیکن اس کا تقاضا یہ ہے کہ ان کو صحیح دین کی طرف لے جائے. ان کے مال دولت عزت پر کو لوٹنے کے لیے اس کو وسیلہ نہ بنایا جائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کبھی نہیں کہا. کہا وَكَذَلِكَ هَذَا يَطَّرِدْ فِي كُلِّ مَنْ يَدَّعِي مُحَمَّدَ الرَّسُولِ, اسی طرح ہر وہ جو اللہ کے رسول کی محبت کا دعویٰ کرتا ہے, وَهُوَ لَا يَتَّبِعْ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع نہیں کرتا. ایسے لوگ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا دعویٰ کرتے ہیں لیکن اخبارات اور مجلات میں ایسی باتیں لکھتے ہیں جو سنت کے خلاف ہے, وَهُمْ يَبْتَدِعُونَ الْبِدْعَ, بہت ساری بدعتیں وہ لوگ ایجاد کرتے ہیں. وَيُحْدِثُونَ الْمَوَالِدْ, میلاد النبی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں کہا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا دعویٰ کرتے ہیں اور یہ ساری بدعتیں اور ایجاد کرتے ہیں. تو اس کا خلاصہ کیا سمجھ میں آپ کو, اللہ تعالیٰ سے محبت کا دعویٰ ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے مطابق چلا جائے. ایک آدمی اللہ سے محبت کا دعویٰ بھی کرتا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت کو مانتا نہیں ہے, یہ غلط ہے. جیسے آج کی صوفیاں ہیں, لوگوں سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا دعویٰ کرتے ہیں لیکن لوگوں کو نچاتے ہیں, جھومتے ہیں, لوگ بے ہوش ہو کے گر جاتے ہیں. بعض جگہ تو ایسا ہوا, اچھے خاصے رشتے تھے, مرشد نے کہہ دیا کہ تم اپنی بیوی کو طلاق دے, طلاق دے دیا اس نے. بلا کہ نہیں, ہمارے مرشد بولے, مرشد بولے تو نیک دیندار سیدھی سادھی بیوی کو کیا کرتا ہے آدمی, طلاق دے دیتا. ایسا ہو سکتا ہے؟ ایسا ہوا ہے, ایسا ہوا ہے. اچھا اسی طرح دیکھیے اس کے بعد کا جو مسئلہ شیخ نے بیان کیا, اعتمادہم علی الامانی الکاذبہ, یعنی جھوٹی امیدوں پر بھروسہ کرنا. یعنی یہودی بھی یہی کہتے تھے, نحن ابناء اللہ واحباؤہ, ہم اللہ کے بیٹے ہیں, ہم اللہ کے بیٹے ہیں, ہم لوگوں کو اللہ جہنم میں نہیں ڈالے گا, ڈالے گا تو بھی ایسے ڈال کے ایسا نکال کے لا دے گا. لن تمسن النار الا ایاما معدودہ, چند دن کے لیے ہم کو جہنم میں ڈالے گا اللہ ہمیشہ. تو یہ جھوٹی امیدوں کے بل بوتے پر جینا, جیسے سورۃ البقرہ آیت نمبر 80, لن تمسن النار الا ایاما معدودہ, اسی طرح سورۃ البقرہ آیت نمبر 111, لن يدخل الجنة الا من كان هودا او نصارا, جنت میں وہی جائے گا جو یہودی ہوگا یا نصرانی ہوگا, مسلمان ہوگا تو نہیں جائے گا. یہ جھوٹی تمنائیں ہیں, ان کی غلط فکر ہے. جیسے وہ لوگ کہتے تھے, ہی ایام عبادتہم للعجل, اچھا یہود جو کہتے تھے کہ اللہ ہم کو جہنم میں نہیں ڈالے گا لیکن چند دن, ان چند دن کی کیوں, کس وجہ سے اللہ ان کو ڈالے گا؟ عمران صاحب, وہ جو چند دن میں جو ڈالے گا کس وجہ سے ڈالے گا؟ ہاں وہ بچڑے کی جو پوجا کرے نہیں اس وجہ سے ڈالے گا. جس نے کہا بزعمہم, ان کا وہ دعویٰ تھا, فرد اللہ علیہم بقولہ قل اتخذتم عند اللہ عہدا فلن یخلف اللہ عہدہ ام تقولون علی اللہ ما لا تعلمون بلا من کسب سیئۃ واحاطت به خطیئته فاولئک اصحاب النار هم فیها خالدون. سورۃ البقرہ آیت نمبر 80 پر ایک, اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی مختلف آیتوں میں اس کا جواب دیا, اور اللہ نے سورۃ النساء آیت نمبر 123 میں بھی اللہ نے کہا, لیس بأمانیکم ولا أمانی أهل الكتاب من يعمل سوءا يجز به
ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا ومن يعمل من الصالحات من ذكر او انثى وهو مؤمن فاولئك يدخلون الجنه ولا يظلمون نقيرا سورة النساء آیت نمبر 120 پر 3 120 پر 4 اس زمانے میں یہودیوں نے کہا تھا کہ جنت میں یا تو یہودی جائے گا یا تو نصرانی جائے گا اور اللہ ہم کو جہنم میں نہیں ڈالے گا چند دن کے واسطے ڈالے گا جس دن ہم نے بچھڑے کی عبادت کی اچھا آج کے لوگ کیا بولتے ہیں آج کے لوگ کیا بولتے ہیں جنت میں جانا اگر آپ چاہتے ہیں چار سلسلوں میں سے کوئی ایک سلسلہ تمہارے پاس رہنا کیا کریں گے کسی سے بیعت کر لیں گے کوئی ایک سلسلہ ہمارے پاس رہنا یا تو چشتی رہنا قادری رہنا نقشبندی رہنا سہروردی رہنا نہیں تو جنت میں نہیں آ سکتا یہ دعویٰ یہ لوگ کرتے ہیں آج بھی کرتے ہیں اپنے آپ کو جنتی سمجھتے ہیں اور بھرپور دعویٰ کرتے ہیں یہ دیکھیں مسئلہ نمبر 80 غلوہم فی الاشخاص یعنی کسی بھی آدمی کو حد سے بڑا بتانا یہ آج ہمارے پاس ہے جماعتوں کے حساب سے آپ کسی جماعت میں ہیں تو اس جماعت کا جو فاؤنڈر ہے اس کی بات آپ مانتے ہیں قرآن کی بات ایک طرف ہمارے شیخ صاحب کی بات ایک طرف ہمارے علامہ کی بات ایک طرف ہمارے امام صاحب کی بات ایک طرف لوگ اسے ہی مانتے ہیں دیکھیے اتخاذ قبور انبیائہم وصالحیہم مساجدا یعنی ان کے نبیوں کی خبروں کو اور ان کے نیک لوگوں کی خبروں کو مزار بنا لینا سجدہ گاہ بنا لینا اچھا قبر کی زیارت مشروع ہے جا سکتے ہیں ہاں تو قبر کی زیارت کتنے ٹائپ کی ہے ادھر اس بھائی بولیں گے میں اسٹیٹس میں ڈالا تھا آج نہیں دیکھے میرا اسٹیٹس دیکھے تو جواب دیتے تو عربی میں ہے وہ آپ دیکھیے ایک بار سمجھ میں آ جائے قبر کی زیارت کتنے ٹائپ کی ہے تین ٹائپ کی ہے تین ٹائپ کی ایک مسنون اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا قبر کی زیارت کرو قبر کی زیارت آپ کو کیا کرے گی آخرت کی یاد دلائے گی اللہ ایک زیارت ہے آدمی کر سکتا ہے دوسری زیارت ہے بدعت کیا بدعت قبر کی زیارت وہاں جا کے ذبح اللہ کے نام پہ کر رہا ہے لیکن قبر پر جا کر کر رہا ہے تو یہ بدعت ہوگی ہاں جو بھی کر رہا ہے اللہ کے نام پہ کر رہا ہے لیکن اس قبر کے پاس جا کے کر رہا ہے دعا اللہ سے کر رہا ہے لیکن اس قبر کے پاس جا کر کر رہا ہے تو یہ زیارت کیا ہوگی بدعت اور ایک زیارت ہے شرک ذبح قبر کے پاس جا کر کر رہا ہے خبر والے کے لیے کر رہا ہے دعا خبر والے سے کر رہا ہے تو اب زیارت کیا ہوگی وہ شرک ہوگی کتنے قسم کی شرک ہاں یاد رکھیں ہاں ایک بار میرا اسٹیٹس دیکھ لیا آپ سمجھ میں آ جائیں انشاء ہاں اچھا اتخاذ قبور انبیائهم وصالحیہم مساجدا مما علیہ اہل الجاہلیہ من اہل الکتاب وغیرہم جاہلیت کے زمانے کے لوگ انبیاء کی خبروں کو نیک لوگوں کی خبروں کو سجدگاہ بنا لیتے تھے اور آج کے زمانے میں مشرکین عرب کے مشرکین یہود و نصارہ ویسے ہی کرتے تھے اور آج کل کے زمانے کے لوگ جو اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں وہ قبروں کی عبادت کرتے ہیں مزاروں کے پاس جاتے ہیں اور یہ جاہلیت سے آج تک چل کر آ رہا ہے آج ہم لوگ آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں باہر سڑک پر نکلیں گے ذرا اندر جائیں گے تو وہاں ہم کو قبروں پر مزاروں پر جمکھٹا نظر آئے گا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان من کان قبلکم تم میں سے پہلے جو لوگ تھے یتخذون القبور مساجدا خبروں کو انہوں نے سجدگاہ بنا لیا تھا الا فلا تتخذ القبور مساجدا دیکھو خبروں پر سجدہ نہ کرو کس نے کہا
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. تو ہمارے محلے میں ہمارے گلی میں اگر قبر پر سجدہ ہو رہا ہے تو روکنے کی ذمہ داری میری اور آپ کی بنتی کہ نہیں بنتی؟ بنتی ہے. لیکن اچھے انداز میں حکمت سے مجھے اور آپ کو اس کے لیے بھی کام کرنا ہے. اس لیے کہ صاف حدیث ہے, صاف حدیث ہے کہ قبروں پر سجدگاہ, قبر کو سجدگاہ نہ بنایا جائے. وَإِن كَانَ الْمُصَلِّي يُصَلِّي لِلَّهِ, پھر شیخ وہی لکھتے ہیں, اگر کوئی نماز پڑھنے والا اللہ کے لیے نماز پڑھتا ہے لیکن خبر پر جا کر پڑھتا ہے کہ اس قبر پر جا کر میں اللہ کے لیے نماز پڑھوں گا تو میری نماز قبول ہو جائے گی, تو کہتے ہیں تب یہ کیا ہو جاتا ہے, بدعت ہو جاتی ہے. فَكَيْفَ إِذَا دَعَ الْقَبَرُ وَاسْتَنْجَدَ بِهِ وَاسْتَغَاثَ بِهِ, اگر قبر کے پاس جا کر قبر والے کے لیے نماز پڑھتا ہے, قبر والے سے دعا کرتا ہے, تب تو شرک ہو جاتا ہے, تب تو شرک ہو جاتا ہے. تو کہتے ہیں کہ ام سلمہ, یہ کیا لگتی تھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو؟ ام سلمہ ام المؤمنین, ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا, اور اسی طرح ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہا ام المؤمنین, یہ دونوں اپنے شوہروں کے ساتھ کہاں گئی تھیں پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے شادی کرنے سے پہلے؟ حبشہ گئی تھی. حبشہ, تو حبشہ میں ان لوگوں نے بڑے بڑے چرچ دیکھے تھے, ایسے چرچ جہاں خبریں ہوں بالکل مزین ہوں. اور جب یہ جب مدینہ آئیں تو انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کی شادی ہوئی تو انہوں نے بیان کیا کہ حبشہ میں ان لوگوں نے جو کچھ دیکھا ان چیزوں کو بیان کیا, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اولئک قوم اذا مات فیہم الرجل الصالح, یہ ایسی قوم ہیں جب ان کا کوئی نیک آدمی مر جاتا تو اس کی خبر پر یہ لوگ مزار بنا لیتے ہیں. وَصَوَّرُوا فِيهِ تِلْكَ الصُّوَرِ اُولَئِكَ شَرَارُ الْخَلْقِ عِنْدَ اللَّهِ, اللہ کی نظر میں یہ سب سے بدترین لوگ ہیں. کون لوگ؟ اپنے نیک لوگوں کی خبروں کو کیا بنائیں؟ مزار بنائیں. دیکھیں رفیق بھائی, فَمِن دِينِ الْجَاهِلِيَّةِ, جاہلیت کے دین کی باتوں میں سے یہ بھی ہے, اتخاذ الاولیاء والصالحین اربابا من دون اللہ, نیک لوگوں کو اللہ کے علاوہ رب بنا لینا, ان کی قربت حاصل کرنا اور ان کے لیے ان کو سفارشی بنانا. وہ لوگ مانتے تھے کہ یہ لوگ نہ کسی کو پیدا کر سکتے ہیں, نہ کسی کو رزق دے سکتے ہیں, نہ کسی کو زندہ کر سکتے ہیں, نہ کسی کو مار سکتے ہیں. بل لا يعترفون ان هذا خاص بالله عز وجل, لیکن وہ لوگ ان لوگوں کو واسطہ بناتے تھے, اللہ اور ان کے بیچ واسطہ بناتے تھے. یہ جاہلیت کا عقیدہ تھا, اور بالکل ویسے ہی آج کے زمانے میں کون کرتے ہیں؟ آج کے مسلمان کرتے ہیں. تو جو یہ مسئلہ تھا, کیا مسئلہ تھا؟ یہ الغلو فی الاشخاص, یعنی کسی بھی آدمی کے بارے میں حد سے زیادہ غلو کرنا, غلو کرنا, زیادتی کرنا, بڑا چڑھا کر پیش کرنا, یعنی اس کے مرنے کے بعد اس کی خبر کو کیا بنا لینا؟ سجدگاہ بنا لینا. جیسے آج کل ہے, آپ دیکھیں گے ہر گلی کے نکڑ پر, ہر گلی کے کونے میں وہ جو اس سے پہلے جو لوگ مر چکے ہیں یا مر رہے ہیں, کہیں اماں ہے کہیں کوئی باپ ہے, اس کی کیا بنا لیا لوگوں نے؟ مورتیاں بنا لی. یہ ہے الغلو فی الاشخاص, یعنی لوگوں کو. اچھا یہ دیکھیے, وَمِنَ الْغُلُوِّ فِي الْقُبُورِ, اسی طرح غلو خبر, خبر کیسے رہنا؟ فلیٹ رہنا یا زمین سے ایک بارش. ایسے قبروں پر اگر لوگ عمارتیں بناتے ہیں, البنا پکی عمارت بناتے ہیں, وإسراجها, یا وہاں چراغ جلاتے ہیں, وہاں امیر النساء قبرستان گئے تو وہاں دکھتا آپ کو موم بتیاں ہیں, بہت ساری چیزیں ہیں, بہت ساری چیزیں جلائی جاتی ہیں, یہاں بھی ہے کیا؟ اچھا. ووضع الستائر عليها,
یا خبر پر کیا کرنا، قالین سجادے پردے ڈالنا، والکتابۃ علیہا یا خبر پر کیا لکھنا، نام لکھنا، انہوں مرے بعد ان کا پورا ہسٹری لکھتے، انہوں کون تھے کیا تھے، ہاں ایک آیت لکھ ڈال کو کل من علیہا فان، وہ آیت لکھ کے کیا کرتے، انہوں کب پیدا ہوئے کب مرے کیا کیا تھے پوری ہسٹری لکھتے، وتجسیسہا اسے ماربل سے اچھا پتھر ڈال کے بنانا، وغیر ذلک من مظاہر الغلو، یہ سب غلو کے پیرائے میں آتے ہیں، غلو یعنی حد سے زیادہ، خبر ہے آدمی مر گیا لے جائے گڑا دیے ہو گیا قصہ ختم، اب اسے وہ آدمی لکھنا اور اس پر اس کا پورا بایو ڈیٹا پورا لکھنا، کب پیدا ہوئے کیا کرے حضرت، ہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے ان تمام چیزوں سے منع کیا ہے۔ تو سمجھ میں آیا، کسی بھی آدمی کے بارے میں غلو آپ نہیں کر سکتے، چاہے زندہ ہو چاہے مر گیا ہو۔ اسی طرح کوئی آدمی ہے صاحب علم ہے لیکن حد سے زیادہ وہ انہوں بولے تو بالکل صحیح بولتے، ایسا بول سکتے ہیں؟ نہیں بول سکتے۔ بالکل صحیح بولنے کی گارنٹی اللہ نے کس کو دیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کسی کی بھی بات لی بھی جا سکتی ہے چھوڑی بھی جا سکتی ہے۔ مسئلہ نمبر 80 پر ایک، الغلو فی آثار الانبیاء، انبیاء کی جو نشانیاں ہیں اس کے بارے میں غلو کرنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا، دیکھیے وہ بال، لوگ کیا بولتے جب بھی میلاد کا موقع آتا لوگوں کو کیا بولتے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بال بول کے بتاتے، ہمارے پاس بھی رائے پیٹا میں بتاتے، دیکھیں کبھی عمران صاحب نہیں دیکھے، تو حضرت بل درگاہ معلوم کہاں ہے، کشمیر میں، حضرت بل، بل کیا ہے، یہ بال ہے ان کے نام پر، تو واقعی کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنے سارے بال تقسیم کیے کہ یہاں تک پہنچ گئے، اتنے سارے بال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بانٹے ہیں؟ نہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ جب کفار قریش نے مکے میں داخل ہونے سے روک دیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا، بلا کے میرے بال صاف کر دو۔ تو انبیاء کے جو آثار ہیں، آثار مطلب بلانگس، کیا بولیں گے اسے، بلانگ، انبیاء کے جو آثار ہیں اس سے، اس کے بارے میں غلو کرنا، جیسے ہم لوگ کبھی واٹس اپ ویڈیو میں دیکھتے ہیں کہ وہ کچھ بال ہیں، ہاں ہاں کچھ چپل ہیں، کیسا آ جائیں گا میرے بھائی، ہاں قصیدہ بردہ، قصیدہ بردہ معلوم پڑھے ہیں، ایک شاعر تھا اس نے کوئی قصیدہ لکھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اپنی چادر دے دی، جسے لوگ کہتے ہیں، تو اللہ اعلم کہتے ہیں کہ المسألۃ الحادیۃ والثمانون اتخاذ آثار انبیائہم مساجد کما ذکر عن عمر، تو اس سلسلے میں کہتے ہیں کہ انبیاء کی جو آثار ہیں اس سے تبرک حاصل کرنا، یعنی مطلب اس کے بارے میں غلو کرنا، کیسے، کوئی ایسی جگہ جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوں، کسی جگہ کے بارے میں معلوم ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوں، یا کوئی جگہ جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھے ہوں، کیا کرے ہوں، نماز پڑھے ہوں، تو لوگ کیا کرتے، ڈھونڈتے رہتے، ہماری ڈیوٹی کبھی وہاں لگتی تھی قبرستان میں، بقیع میں، جس کو لوگ کیا کہتے ہیں، جنت البقیع کہتے ہیں، کہنا صحیح نہیں ہے، کیا بولیں گے، بقیع الغرقت، بقیع، بقیع بولیں گے، تو یہ دوسرے جو حاجی آتے تھے عمرے کے لیے، وہ لوگ آتے نماز، وہ دعا کرتے چلے جاتے، ہمارے جو حاجی آتے وہ پوچھتے آتے، وہ صحابی کی خبر کدھر ہے، وہ حضرت فاطمہ کی خبر کدھر ہے، وہ حضرت عائشہ کی خبر کدھر ہے، یہ سب ضرورت ہے، نہیں ضرورت نہیں، تو یا اگر وہاں ان کو بتایا جاتا وہاں جا کے کیا کرتے، دعائیں کرتے، ضروری نہیں۔ دیکھیے مثل الذین یذهبون الان الى غار حراء، شیخ لکھتے ہیں
کہ بہت سارے لوگ ہیں جو آج کے زمانے میں غار حرا جاتے ہیں، ڈھونڈ ڈھونڈ کر اتنا اوپر چڑھ کر جاتے ہیں، ہاں چڑھ کر جاتے ہیں، تو گئے تھے تو ہم بھی تھے لیکن دیکھنے کے لیے کہ آخر وہ غار ہے کدھر۔ تو آج کے زمانے میں آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ کتنے پہاڑ پار کر کے اندر، مطلب پہاڑ کی وہ بلندی، پھر وہ چٹان، پھر اندر وہ حصہ جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ کے عبادت کرتے تھے۔ تو لیکن آدمی اگر اس نیت سے جاتا ہے کہ دیکھیں تو صحیح ہے، لیکن ضروری سمجھ کر اگر جاتا ہے تو کہا کہ نہیں۔ اچھا، لوگ وہاں جاتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں اور وہاں جا کر دعا کرتے ہیں، تو معلوم یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی بنائے جانے کے بعد پھر کبھی نہیں گئے وہاں غار حرا۔ نبی بنائے جانے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں گئے، اور نہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کوئی صحابی گئے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا میں بیٹھتے تھے، نہیں، نہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گئے نہ۔ اسی طرح غار ثور ہے، غار ثور تک تو جانے کا سوال ہی نہیں، تو کہا کہ غار ثور ہے جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چھپے رہے، تو لوگ وہاں جاتے ہیں، جانے والے وہاں بھی جاتے ہیں، جاتے ہیں وہ عطر لے جا کے لگاتے ہیں، اسے عطر لے لگاتے ہیں، اور وہاں جا کے کچھ پیسے بھی ڈالتے ہیں، کیا کرتے ہیں، پیسے بھی لے جا کے پھینکتے ہیں، چونکہ یہاں درگاہوں میں پیسے پھینک پھینک کی عادت ہے، تو وہاں بھی جا کے کیا کرتے ہیں، پیسے پھینکتے ہیں۔ تو شیخ یہی لکھتے ہیں، ھذا کلہ من دین الجاہلیہ، یہ سب جاہلیت کی باتیں ہیں، اور جاہلیت کے زمانے کے لوگ اپنے انبیاء کے آثار کو مقدس سمجھتے تھے، اور جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں وہ درخت جس کے نیچے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کی بیعت لی، کون سے موقع پر، بیعت رضوان، صلح حدیبیہ کے موقع پر، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے دیکھا کہ لوگ اس کے بعد بار بار اس درخت کے پاس جا رہے ہیں، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس درخت کو کٹوا دیا، بولا کہ اس درخت کو کیا کرو، کاٹ دو۔ اللہ کے انہوں نے کہا، انما اہلک من کان قبلکم انہم تتبعوا آثار انبیاءہم ثم امر بقطع الشجرہ۔ تو اسی طرح اب ایک آدمی پوچھ سکتا ہے کہ مقام ابراہیم کے پاس جا کر آپ کیوں نماز پڑھتے ہیں، آپ بولتے ہیں کہ انبیاء کی نشانیوں کو ڈھونڈ ڈھونڈ کے جا کر آپ ایسا نہ کریں، جیسے کچھ لوگ مسجد نبوی میں آتے ہیں، مسجد نبوی میں آتے ہیں تو وہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو پرانی مسجد ہے وہاں کچھ پلرز ہیں، پلرز کے اوپر آپ کو لکھا ہوا دکھائی دے گا، آج بھی ہے، استوانۃ ابی لبابا، کسی استوانے پر کیا لکھا ہے، ایک ایک پلر پر ایک ایک لکھا۔ لوگ آ کر ہم سے پوچھتے ہیں، ہم لوگ جاؤ یہ وہ استوانہ کون سا ہے، وہ استوانہ، وہاں وہاں کھڑے ہو کے کیا کرتے ہیں، دو دو رکعت نماز پڑھتے ہیں سب ضرور۔ ارے آپ ریاض الجنہ میں ہیں آپ نماز پڑھیے، مسجد نبوی میں ہیں آپ نماز پڑھیے، لیکن ڈھونڈ ڈھونڈ کر پڑھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ دیکھیے، لیکن مقام ابراہیم پر کیوں پڑھتے ہیں، کیوں پڑھتے ہیں، وہ شریعت ہے، وہ کیا ہے، کوئی بھی کام بحیثیت شریعت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے وہ آپ کو کرنا ہے۔ دیکھیے، اما الاماکن التي قصدها النبی صلی اللہ علیہ وسلم للتشریع، شریعت کے طور پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کیا، مثل صلاته عند مقام ابراہیم، مقام ابراہیم پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھا، عملا بقوله تعالی، اللہ تعالیٰ کی اس قول پر عمل کرتے ہوئے، واتخذوا من مقام ابراہیم مصلى، سورۃ البقرہ آیت نمبر 125، فانها تشرع الصلاۃ، وہاں آپ کو نماز پڑھنا یہ شریعت ہے، فیہا اقتداء بالنبی، لیکن اگر کوئی جا کر غار حرا میں بیٹھتا ہے، غار ثور میں بیٹھتا ہے، یا مکہ مدینے کے بیچ میں کہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہیں وہاں جا کر بیٹھتا ہے، فَهَذَا لَمْ يَفْعَلُهُ مِنْ أَجْلِ التَّشْرِيعِ، شریعت کے طور پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا نہیں کیا، اتفاقاً تھک گئے بیٹھ گئے، اتفاقاً اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا، اس کو بجا لانے کی ضرورت نہیں ہے۔
تو شیخ لکھتے ہیں فَيَجِبَ أَن يُفَرِّقْ بَيْنَ هَذَا وَهَذَا، ہم لوگ اس کے اور اس کے بیچ میں فرق کریں، شریعت کے طور پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کیا اسے مجھے اور آپ کو کرنا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسے ہی بیٹھ گئے یا جا رہے تھے، کہیں نماز کا وقت ہو گیا وہاں نماز پڑھ لے، یہ نہ ہوتا ہے۔ آپ دیکھیں سب مساجد کہاں ہیں، سب مساجد کہاں ہیں، سب مساجد کہاں ہیں، ہمارے زمانے میں تھا، اب ہے، اب تو بڑی مسجد ایک ہی بندی ہے وہاں مدینے میں۔ قبلتین سے جب آپ آئیں گے تو خندق کے موقع پر چھوٹی چھوٹی مسجدیں تھیں ہمارے زمانے میں تھیں، ابھی ایک ہی مسجد بڑی بن گئی، کچھ دن پہلے جب گئے ہم نے دیکھا ایک ہی مسجد بن گئی۔ تو حاجی لوگ کیا کرتے ہیں، جہاں جہاں نماز کا وقت ہوا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں وہاں نماز پڑھ لیا، سات مسجدیں تھیں، اسی لیے اس کا نام رکھا سبع مساجد۔ تو لوگ کیا کرتے وہاں وہاں جا کے نماز پڑھتے، جب نماز کا وقت ہوا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ لیا، یہ ضروری نہیں کہ وہاں وہاں جا کر آپ کیا کریں نماز پڑھیں۔ صادفته الصلاة وصلى فيها من غير قصد لها فإنه لا يتخذ هذا المكان الذي صلى فيه الرسول مصلى لأنه فعله لا من باب القصد۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جگہ کو مقدس سمجھ کر وہاں جا کر پڑھنا بول کے نہیں پڑھے، اللہ کے رسول جاتے رہے ٹائم ہو گیا وہاں پڑھ لیے، تو ہم کو ویسے نہیں پڑھنا ہے۔ وهذا المكان وغيره سوي من الارض، یعنی یہ جگہ اور وہ جگہ سب کے سب برابر ہے جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتفاقا نماز پڑھا ہو، کوئی اس میں یہ نہیں ہے۔ اور جیسے یہ تو مشرکوں کی عادت ہے جو وہاں وہاں لوگ کیا کرتے ہیں سفر کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ فلاں مندر میں ہر بات ہوتی ہے، مندر کتنے نہیں ہیں، یہاں مندریں بہت زیادہ ہیں، آپ سینٹرل میں برج اتریں گے تو وہیں زیادہ لوگ جاتے ہیں، کیوں جاتے ہیں، گاؤں کا کیا نام اس کا رکھا، باڈی گارڈ امن کوئل نام رکھا، تو کہا کیوں کہ یہ مشرکوں کی عادت ہے، اسے انہوں نے تبرک سمجھا، اور ساری سڑک یہاں سے وہاں تک گاڑیوں سے بھری ہے، تو ایسی عادت مسلمانوں کی نہیں ہونی چاہیے، مشرکوں کی عادت ہے۔ اسی لیے شیخ لکھتے ہیں مشرک کسی جگہ کو مقدس سمجھتے ہیں، وَيُسَافِرُونَ إِلَيْهِ وہاں سفر کرتے ہیں، فَيَحْصُرُ فِي ذَلِكَ مَا حَصَلَ فِي الْأُمَمِ السَّابِقَةِ مِنَ الشِّرْكِ وَرُبَّمَا يُبْنَى عَلَيْهِ، وہاں عمارتیں بناتے ہیں اور وہاں وہ بیٹھ جاتے ہیں، جیسے مزار بنا کر بیٹھ جاتے ہیں۔ یہ ساری چیزیں غلط ہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے جسے شیخ نے کہا۔ وَإِنَّهَا لَا تُؤْمَن، آخر میں شیخ لکھتے ہیں وَمَا لَوْ كَانَ هَذَا مَشْرُوعًا لَسَبَقَ إِلَيْهِ الصَّحَابَةُ وَالتَّابِعُونَ وَمِن بَعْدَهُمْ بَعْدِهِمْ، اگر یہ بات صحیح ہوتی تو صحابہ غار حرا جاتے، غار ثور جاتے، بہت سارے جگہوں پر جاتے، تو اسی طرح ساری امتیں ہلاک ہوتی ہیں۔ وَلِأَنَّهَا لَا تُؤْمَنُ الْفِتْنَةُ، جیسے ابراہیم علیہ السلام نے اسی کی دعا کی تھی، وَجُنُوبُنِي وَبَنِيَّ أَن نَعْبُدَ الْأَصْنَامِ، سورة ابراہیم آیت نمبر 35۔ پہلے مسئلے میں بتایا گیا کہ کسی آدمی کو حد سے نہ بڑھایا جائے، اس مسئلے میں بتایا گیا کہ انبیاء کی جو نشانیاں ہیں، انبیاء کی جو نشانیاں ہیں ان وہ نشانیاں اگر شریعت کے حساب سے نبی نے کیا ہے تو ہم کریں گے، اگر بغیر ارادے کے خست کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہیں آرام کر لیے، کہیں نماز پڑھ لیے، اسے کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ بھی آج کے زمانے میں سارے آثار ختم ہو چکے ہیں، کوئی اثر باقی نہیں، لیکن آج ہر آدمی کیا بولتا ہے، میرے پاس بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بال ہے، ہر کوئی دعویٰ کرتا ہے، اللہ عالم۔ ایک اور مسئلہ چھوٹا، یہ چھوٹا ہے، ٹائم تو ہو چکا نہیں، اچھا یہ دیکھیے اس کے بعد کا جو مسئلہ ہمارے ساتھ ہے، یہ مسئلہ ہے جو آج کے زمانے میں ہم دیکھتے ہیں، اتقادہم لوسائل الشرک، یعنی شرک تک پہنچانے والی باتیں کرنا، شرک تک پہنچانے والی باتیں کرنا، وسائل کے معنی اسباب اختیار کرنا۔
اتخاذ السرچ علی القبور، قبروں پر روشنی کا انتظام کرنا، کیسے؟ کوئی لائٹ جلانا، موم بتی جلانا، قبروں پر جلانا، تو یا فانوس لگانا، قندیل جلانا، یہ سب چیزیں جائز نہیں ہیں، یہ سب آدمی کو شرک تک پہنچاتی ہیں. لیکن شیخ کہتے ہیں وَإِذَا احْتَاجَ النَّاسُ إِلَى النُّورِ مِنْ أَجْلِ دَفْنِ مَيِّتْ، یا رات کا وقت ہے، دفن کرنا ہے، آپ لائٹ لے جا سکتے ہیں، یا وہاں قبرستان میں لائٹ کا انتظام ہے، ہو سکتا ہے، لیکن بالکل وہاں پلر گاڑ کے لائٹ لگا دینا قبر پر، یا قبر پر ایسے کر دینا، تو یہ چیز غلط ہے. فَهَذَا مَنْهِيٌ عَنْ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لَعَنَ اللَّهُ زَائِرَاتِ الْقُبُورِ وَالْمُتَّخِذِينَ عَلَيْهَا الْمَسَاجِدِ وَالسُّرْجِ، اللہ تعالیٰ نے لعنت کی ہے قبروں کی زیارت کرنے والیوں پر اور وہاں بنانے والوں پر جو سجدگاہ بنائیں یا وہاں لائٹ جلائیں. تو اس سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ عورت قبر پر نہیں جا سکتی، قبر پر نہیں جا سکتی، تو بقیع پر جانا بھی شاید. اسی لیے شیخ نے لکھا والحدیث فی السنن ولعن النبی صلی اللہ علیہ وسلم زائرات القبور يدل على ان المرأة ممنوعة من زیارة المقابر، عورت کے لیے قبرستان جانا منع ہے. اللہ اکبر. وانما زیارة القبور خاصة بالرجال، قبروں کی زیارت خاص ہے کس کے لیے؟ مردوں کے لیے، عورت نہیں جا سکتی. واللعن يفيد ان زيارة المرأة للقبور كبيرة من كبائر الذنوب، اللہ اکبر، بڑے گناہ میں آ جائے گی عورت، اگر خبر پر عورت جاتی ہے تو بڑے گناہ میں آ جائے گی. اسی طرح اگر کوئی عورت عمرے پر جاتی ہے تو اس کا بقی جانا صحیح ہے؟ نہیں ہے، غلط. ولعن المتخذین علیہ المساجد، یعنی خبروں پر مزار بنانا، وہاں جا کر نمازیں پڑھنا، یہ اس سے زیادہ یہ ہے اور یہ شرک تک پہنچانے کا وسیلہ ہے. فالقبور، اچھا خبروں کو ہمیں کیا کرنا، خبر کو کیا کرنا جنید بھائی، خبر کو کیا کریں گے؟ ہاں، تو شیخ کہتے ہیں فالقبور تترک کما کانت قبور الصحابہ، خبر جیسے ہیں ویسی حالت میں چھوڑ دو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جیسے تھے. لا تسرج ولا یبنا علیہا ابنیہ، نہ اس پر چراغ لگائے جائیں گے، نہ عمارتیں بنائی جائیں گی. وترفع عن الارض قدر الشبر فقط، زمین سے ایک بالشت اونچی خبر ہونی چاہیے. کتنی؟ دیکھو آج ہم لوگ آنکھوں کے خبر پہ مٹی ڈالتے رہتے ہیں، ہم لوگ دیکھتے رہتے ہیں، ہمارے آنکھوں کے سامنے وہ جعفر، جعفر کون؟ وہ امیر النساء قبرستان میں رہتا، ہاں اتنا اونچا بناتا بیچارہ، اور وہ لا وہ پھاٹا لا کو توڑ کو گاڑتا، وہ آلریڈی وہ کیا ہے اس کے ویسا ٹرینڈ ہے. وہ کوئی نہیں بول سکتا کہ رے حدیث میں آیا ہے کہ ایک بالشت ہی کیا ہونا چاہیے، اونچا ہونا چاہیے، آدمی کو بولنا چاہیے. دیکھیے ویوضع علیہا لا تسرج ولا یبنا ابنیہ وانما تترک کما علی حالہا، زمین سے ویوضع علیہا نصائب لتعرف انہا قبور. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہی بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت علی رضی اللہ، لا تدع قبرا مشرفا الا سویتا، لا تدع قبرا مشرفا الا سویتا، یعنی ہر اونچی اٹھی قبر کو تم کیا کرو، برابر کر دو. تو معلوم یہ ہوتا ہے لأن الشرک اسرع الى قلوب الجهال، اس لیے کہ شرک جاہلوں کی دل کو زیادہ اٹیک کرتا ہے، یعنی پانی نیچے جس تیزی سے آتا ہے اس تیزی سے جاہل شرک میں زیادہ مبتلا ہوتے ہیں. ہاں، فَإِذَا كَانَ الْقَبْرُ لَيْسَ فِيهَا مَا يَلْفِتُ النَّظَرَ، اگر قبر مٹی میں مل گئی تو کوئی بات نہیں، کسی کی خبر اچھی دکھ رہی ہے اور خوبصورت ہے تو شرک آدمی کے دل میں داخل ہو جاتا ہے، اسی لیے خبروں سے کہا. فالواجب، اس سلسلے میں شیخ کہتے ہیں اَن يَتَّبَعْ فِي الْقُبُورِ
خبر کے معاملے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کیا جائے. الذی لیس فیہ غلو او بناء ابنیہ، نہ تو وہاں چراغ جلائے جائیں، نہ عمارتیں بنائی جائیں، نہ قبروں پر لکھا جائے، نہ اس کو گچھ یعنی ماربل لگایا جائے. کما کانت القبور فی عہد النبی صلی اللہ علیہ وسلم، جیسے خبریں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہوتی تھیں. تو یہاں تک انشاءاللہ کل کے درس میں ہم لوگ 80/3 مثلا نمبر 80/3 پڑھیں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جو کچھ ہم پڑھتے ہیں اسے خود سمجھنے، دوسروں کو بتانے کی اللہ تعالیٰ توفیق دے. آمین برحمتک یا ارحم الراحمین، والحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.